حضرت حیدر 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 علی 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 حیدر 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 چڑھ حق نہیں مندا حیدر نو ایمان یقین تے نہیں آیا چڑھ حق نہیں مندا حیدر نو ایمان یقین تے نہیں آیا عثمان نشان تے نظریہ شیطان لعین تے او جڑا راز عمر دا منکر ہے او بشر جدین تے نہیں آیا صدیق دا سچ مشکوک کہتا ہے او اد سچ زمین تے نہیں آیا چوتھا خلیفہ یارو حضرت حیدر حق دا رہ پے فاتح خیبر انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا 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 ایک سمت عمر ایک سمت علی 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 جو علی والے بیٹھے دونوں ہاتھ اٹھا کے علی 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 ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا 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 جب حسن دون کا جل بنوا جب حسن دون کا جل بنوا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے پھر دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا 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 سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے کفار مسلمان ہوتے تھے اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا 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 لے شوق سے نام صحابہ کر چرچا عام صحابہ کے پروانے دائیں ہاتھ اٹھا کے لے شوق سے نام صحابہ کا کر چرچا عام صحابہ کا کر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو بلہ تھام صحابہ کا تو بلہ تھام صحابہ کا بلہ تھام صحابہ میں نے نام عمر کی لگائی صدا ارے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے اس میں ناراض ہونے ہاتھ اٹھا کے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے میں نے نام عمر کی لگائی صدا میں نے نام عمر کی لگائی صدا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے میں مراد پیغمبر کا نوکر بنا میں مراد پیغمبر کا نوکر بنا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے تما تما اللہ اکبر ہر چیز کو دبا لانا مرحبا تما تما اللہ اکبر
نمبر صدیق دا پہلا نمبر حق عمر دادو جا نمبر حق علی دادی جا نمبر تیجا گنی دے چوتھا علی دلدار تما تما اللہ اکبر صدیق دا پہلا نمبر حق تما تما اللہ اکبر نعرہ تکبیر